نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت پھر بھی اپنی زبان معطر کرو صلوات دینا اللہم صلی علی محمد، پھر بھی صلوات بھیجو والے محمد ذات تے اللہم صلی علی سکتا ہے ماشاءاللہ، اور کرم علی کا کہ وہ
اترا جوف کعبہ میں وہ اپنے گھر میں بھی کعبہ اتار سکتا ہے. اور نہیں ہے حشر میں کافی فقط رکوع سجود, نہیں ہے حشر میں کافی فقط رکوع سجود, علی کا پیار ہی پل سے گزار سکتا ہے. علی کا پیار ہی پل سے گزار سکتا ہے. اور ڈروں بھی کیا میں ستاروں کی چال سے, علی تو ڈوبتا سورج ابھار سکتا ہے. صلوات بھیجو آل محمد علیہ السلام. اللہم گاڑی طبیعت گندیا دل کر پے کہ میں ایک اور علی کی شان تواڈے پیش کراں. ارشتہ فرش تیرے راج نظر آتے, ارشتہ فرش تیرے راج نظر آتے ہیں, تیرے قدموں میں بڑے تاج نظر آتے ہیں. ہو کے بے دست سخی ایسا زبردست ہے تو, ہاتھ والے بھی تیرے محتاج نظر آتے. سلوات بھیجو والے محمد جی جانتے. قصیدہ میں سعادت حاصل کرنے لگا فضائل آل محمد دی, فضائل علی دی, جڑی جڑی یاد تشریف فرماؤ بلند آواز نال سلوات بھیجو والے محمد دی ذات تے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. میں قصیدے دیاں پہلیاں دو سطراں پڑھ کے ویکھ لینے کہ تہاڈے چہریاں دی زیارت کرنی کہ تسی سنن آئے بیٹھے ہو. مٹ گئے سارے مگر, مٹ گئے سارے مگر, پھر بھی سنو, مٹ گئے سارے مگر کرب و بلا دیتا توحید بچائی, رسالت بچائی, امامت بچائی, عصمت بچائی, رفت بچائی, عظمت بچائی. میرے مولا دے سجدے دا کمال ہے فتح سانی تے غور کرنی جڑی جڑی جات تشریف فرماؤ. مٹ گئے سارے مگر کرب و بلا صلوات. اللهم صل على محمد.
تے جو آل محمد دی ذات تے شیر پیش کرنا پچھلے حلالی تائیں توجہ دا طالباں شیر ایسا جدی قیمت کائنات میں تواڈے گوش گزار کرن لگا تاجی اور سر بھی امیہ کے نظر رات نہیں بس دے رو آباد رو تاجی اور سر بھی امیہ کے نظر آتے نہیں تیری جوتی کی مگر خاک شفا دوسرے قصیدے دی دو لائن پھر بھی سلا بھیجو والے محمد ذات تے اللہم صلی اللہ قبلہ ہے اہل سنت دا بہت بڑا نعت خواں حاکم علی اور بہت اچھا شاعر میں ذاتی طور پہ بہت پسند کرنا کیونکہ اس واسطے پسند کرنا کہ وہ ذکر اہل بیت بہت زیادہ کرتا ہے اہل سنت دیا میں اثرات وچ بھی اور بہت وہ لکھتا ہے حاکم علی پھر بھی سوال بھیجو والے محمد دی ذات تے میں انہاں دی نعت تے دو شعر تو سنانے سلوات بھیجو والے محمد دی ذات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد دے ڈیر وڈے لج پالنے نوکر زارا دے میری سائن دے منن والے دے دربار تے بہت سارے منن والے میری سائن نے بہت رنگ لائے جڑے جڑے جاتے تشریف فرماؤ شیر توڑے گوش گزار کرن لگا کوئی داتا کوئی خاجا پاک پتن دا کوئی راجا کوئی داتا کوئی خاجا پاک پتن دا کوئی راجا باہو اندر لال نے نوکر زارا دے وہ نوکر زارا دے بلند نعرہ نعرہ وہ نوکر زارا دے رنگ مرن تو بعد وی نال نے نوکر زارا دے وہ نوکر زارا دے جنہیں داد دیو اے سطرہ تے بھونگا ٹے آخری حلالی تائی تو جو را طالبان حسن حسین دی پاک امی سارے حاکم عید کمی حسن حسین دی پاک امی سارے حاکم عید کمی گل گوس کتب عبدالت نوکر زہرا دے کل گوز کتا
ਹੁੰਦੇ ਢੇਰ ਵੱਡੇ ਲਜ ਪਾਲਣ ਨੌਕਰ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਉਹ ਨੌਕਰ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਸਲਵਾ ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਹਿਜਰਤ ਕੀਤੀ 28 ਰਜਬ ਇਹ ਤੁਸਾਂ ਆਪ ਖਿਆਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜ਼ਾਕਰ ਪੜਦਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀਗਰ ਕੋ ਟੁਰੇ ਕੋਈ ਪੜਦਾ ਹੈ ਅੱਧ ਰਾਤ ਕੋ ਟੁਰੇ ਨਿਆ ਤਾਂ ਜਿੰਨਾ ਉੱਠ ਬੈਠਦੇ ਡਿੱਠੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਡੀਗਰ ਕੋ ਟੁਰੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਠ ਉੱਠਦੇ ਡਿੱਠੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਅੱਧ ਰਾਤ ਨੂੰ ਟੁਰੇ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ 120 ਮਜ਼ਦੂਰ ਆ 80 ਬੱਚੇ ਮਹਮਲਾ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਤੇ ਇਤਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਿਆ ਜੋ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਅੱਧ ਰਾਤ ਹੋ ਗਈ 28 ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਦੁਰਾਨਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚੇ ਇਸ ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਸਮਝ ਸਕਣ ਕਾਸਤ ਖੱਤ ਗਿਣ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਚ ਆਏ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਤੇ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨੇ ਜ਼ੁਬੈਰ ਬੈਠਾਇਆ ਕਾਸਤ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣ ਕਾਸਤ ਆਦਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਵਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਰਬਾਰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਰਾਤ ਦਾ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਿਨ ਤੋਂ ਵਲਵਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਸਾਂ ਅਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਆਪਣੇ ਜ਼ਬਾਇਰ ਦੇ ਕੇ ਆਦਾ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਦੱਸੋ ਇਹਨਾਂ ਕਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਛੱਡੇ ਸੈਦ ਆਦਾ ਏ ਅਮੀਰ ਸ਼ਾਮ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਿਆ ਹੋ ਸੀ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਤੱਕ